اکاؤنٹنٹ، محاسب، شیف، باورچی، فائر فائٹر، آگ بجھانے والا، ڈینٹسٹ، دندان ساز، آرٹسٹ، فنکار، مکینک، مستری، کارپینٹر، بڑھئی، جرنلسٹ، صحافی، ٹیچر، استاد، لائر، وکیل، فارمر، کسان، ایکٹر، اداکار، نرس، نرس، لائبریرین، محافظ کتب خانہ، آرٹسٹ، فنکار، پلمبر، پلمبر، پائلٹ، پائلٹ، پولیس آفیسر، پولیس افسر. تھینک یو فار واچنگ. پلیز سبسکرائب مائی چینل فار مور انفارمیٹیو ویڈیوز اینڈ شیئر ود یور فرینڈس.